شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستو، اس ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل عورت ہب کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ تواتر کے ساتھ ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ دوستو، آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ آئیڈل صورتحال نہیں ہوا کرتی، ہر شخص اتنا کنسنٹریٹ نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے عورت کو جہاں جہاں شوہر کو باہر کی مشقت دی، کتنی مشقت ہوتی ہے گرمی میں، دھوپ میں۔ مثلاً ہر شخص کا ایئر کنڈیشن آفس تو نہیں ہوا کرتا کہ وہاں بیٹھ کر کام کر رہے ہو۔ بہت سے مرد سڑکوں پر سڑکیں بنانے، دھوپ میں کھڑے ہو کر کچھ کھیتوں میں کام کر رہے ہیں، کٹائیاں کر رہے ہیں فصلوں کی، اور کوئی مکان بنا رہے ہیں، دھوپ میں کام کر رہے ہیں۔ تو مرد اگر سارا دن کام کی مشقت کرتا ہے تو بھی ایک پینفل کام ہے، اور اس نے محنت کی اور بیوی کے لیے سارا آرام فراہم کیا، کھانا پینا، باقی ضروریات۔ اب اگر بیوی کو اس کا مطالبہ پورا کرنے میں تھوڑی تکلیف ہو رہی ہے تو کیا ہوا کہ موڈ نہیں ہے، دل نہیں مان رہا تو کیا ہوا؟ لیکن اس کے باوجود جو عورت یہ سمجھتی ہے کہ میں اپنے موڈ کے خلاف جا کر بھی اپنے شوہر کو راضی کرتی ہوں تو یہ میرے رب کی رضا حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ وہ چیز ہے جس کا صلہ دنیا میں دے دے گا، کیونکہ آپ یہاں صرف شوہر کی نہیں اللہ کی بھی اطاعت کر رہی ہیں۔ کٹنگ مسلمان عورت کو اس کے رب نے حکم نہیں دیا، اور اس میں حدیث آپ نے سن رکھی ہوگی، اور ان عورتوں کو سنانے میں بڑی مشکل پیش آتی ہے۔ مجھے ہمیشہ اور عورت ایک دام فنڈ ہونے کی لگتی ہے، لیکن باقی یہ ہے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور ہم ان کا نام سن کے روتے ہیں، محبت میں اور نعت سن سن کے جھومتے ہیں، تو یہ حکم بھی ہے، آپ کا مان لینا چاہیے اور اس حدیث کو بھی سن لینا چاہیے، اور اتنی ہی خوشی سے جتنی خوشی سے ایک نعت سنتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مرد اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ نہ آئے، صبح تک فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مردوں کی تعریف کی کہ جو نوبل ہیں، جو اچھے ہیں، وہ کبھی نہیں ماریں گے۔ اب آپ دیکھیے کہ ہر شخص کو ایک مل گیا نظریہ اچھا ہونے کا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی عورتوں کے کس حصے میں آئے اور کس کو چھوڑیں؟ یعنی شوہر بیوی کا تعلق کی بات ہو رہی ہے۔ یہ بھی ایک بہت آج کے دور کی بلکہ ہر دور کا مسئلہ ہے، لیکن آج کے دور میں اور بھی گمبھیر ہوتا چلا جا رہا ہے بہت سی چیزوں سے ایکسپوز ہونے کی وجہ سے۔ تو کیا جائز حد ہے اور کیا نہیں؟ فزیکل ریلیشن کے لیے کس حصے کو استعمال کیا جا سکتا ہے اور کس کو نہیں، یہ سوال تھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری بیوی تمہارا کھیت ہے، تم اپنے کھیت میں جہاں سے چاہو آؤ۔ جہاں سے چاہو آؤ کا مطلب ہے کہ جہاں سے کلٹیویشن ہو سکتی ہے، کی جانے کا کوئی خاص وقت مقرر نہیں ہے کہ دن ہے یا رات ہے، ایسی کوئی پابندی شریعت میں نہیں رکھی۔ اور اس طرح جب کھیت کہہ کر بیوی کو بتایا گیا تو اس میں اس کی، یعنی کہ اس کی قدر و قیمت اور اس کی حفاظت اور اس کی سرسبزی اور خوشحالی اور ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں۔ پلس یہ بات ہی حکمت کی بات ہے کہ کھیت میں کچھ اگ تب ہی سکتا ہے جب اس میں بیج ڈالا جائے۔ دوستو، یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔